بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بعبادك فتنة فتوفنا غير مفتونين اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب من يحبك وحب عملي وطلب العلم معزز علماء الكرام قابل فخر مهمان الكرامي داعیان دین و ملت دینی بھائی بزرگو عفت ناب خواتین اسلام بہت ہی اختصار کے ساتھ چند باتیں اللہ کی توفیق سے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری نیتوں میں اخلاص ہمارے اعمال میں استقامت اور ہماری زندگی کے تمام کاموں میں صحابہ و سلف صالحین کا رنگ اور منحج غالب فرمائے سورہ انفال کی آیت نمبر 25 جو میں نے ابھی پڑھی ہے جس میں اللہ تعالیٰ خصوصیت کے ساتھ ان بدری صحابہ کو خطاب کیا ہے جن کو صادر آسمان کے اوپر سے آپ اللہ نے یہ بشارت سنائی اعملوا ما شئتم فإنی قد غفرت لکم بخاری شریف کی حدیث اللہ نے ان کے عمل کو قبول کیا ان کی قربانیوں کو قبول کیا ان کے دلوں کی پاکیزگی کی وجہ سے اللہ نے دنیا میں انہیں عزت عطا فرمائی اور اللہ نے یہ بشارت سنا دی کہ جو چاہو عمل کرو میں نے تمہارے گناہوں کو معاف کر دیا بدری صحابہ کے پاس سرٹیفکیٹ تھی سند تھی ان کے پاس اس کے باوجود وہ ڈرتے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہمارے اندر نفاق تو نہیں آ گیا بیماری تو نہیں آ گئی اس نے امام بخاری کے لیے ایک کولیجا سے جو بہت عدل کیا جنہوں نے 30 صحابہ سے شفا سی کتنے صحابہ سے 30 صحابہ کے شاہد کہتے ہیں اتبک تو ثلاثین صحابیاں کلہم یضاف علی نفسی النفاق ما قال احد منہم ان ایمانہ کایمان جبریل و میکائیل میں نے 30 صحابہ کو پایا یعنی 30 صحابہ سے فیض حاصل کیا علم سیکھا دین سیکھا عقیدہ سیکھا منحج سیکھا اخلاق سیکھا کہتے ہیں میں نے 30 صحابہ کو پایا کہ سب کے سب نفاق سے ڈرتے تھے یہ خوف کھاتے تھے کہ میرے اندر نفاق تو نہیں آ گیا کہیں میرے اندر منافقوں کی بیماری تو نہیں پیدا ہوگی کسی نے یہ نہیں کہا کہ میرا ایمان جبریل اور میکائیل کی طرح اس لیے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جس کا ایمان جتنا پختہ ہوگا اس کے اندر اللہ کا خوف بھی زیادہ ہوگا اور وہ اعمال کی قبولیت کے مسئلے میں اللہ سے ڈرے گا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انهم الى ربهم راجعون تمام کی ہی اور شرک سے بچنے کے باوجود اللہ کے خوف سے لرزنے کے باوجود اللہ کی آیتوں پر ایمان لانے کے باوجود صدقہ و خیرات و نماز پڑھنے کے باوجود وہ ڈرتے ہیں کہ نہیں چلتا ہے قبول نہ کیا تو کیا ہوگا تو یہ اصل ایمان ان بدری صحابہ کو اللہ خصوصی سے خطاب کر رہا ہے اور اس امت کے ایمان والوں کو عمومیت کے ساتھ کہ یہ مت سمجھو کہ یہ ایمان اور عمل کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ہمیشہ ماحول سازگار کرے گا اگر تم نے ایمان اور عمل کی حفاظت نہیں کی تو اللہ تمہاری حفاظت نہیں اور اس کی حفاظت کے ذریعہ یہ
قال لك النبي صلى الله عليه وسلم في رواه حديث الحديث والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر او ليرشدن الله ان يبعث عليكم عقابا من عندي ثم تدعون فلا يستجيب لكم. رواه الترمذي. قسم استاد کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے ضرور بھی ضرور معروف کا حکم دینا. وہ تمام باتیں جسے شریعت نے کہا ہے کہ اس کو کیا جائے اور جن باتوں سے شریعت نے منع کیا اسے رکا جائے. شریعت نے جن چیزوں کا حکم دیا چاہے وہ فرض ہو واجب ہو یا مستحب وہ تمام باتیں جو شریعت کی نگاہ میں پسند ہیں ان کی تبلیغ کرو. اور سب سے عظیم معروف اور بھلائی توحید ہے. اور وہ تمام باتیں جن سے شریعت نے منع کیا ہے جن میں سب سے بدترین چیز شرک. بھلائی کا حکم دو برائیوں سے روکو یہ ذمہ داری ہے. اس لیے حضرت عمر بن خطاب کیا کرتے تھے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں خود خیر امتی اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. سب سے بہترین امت افضل ترین امت تمام امتوں نے اللہ نے تمہیں منتخب کیا. انتم تتمون سبعین امہ انتم توفون سبعین امہ انتم خیرها واسکرها علی اللہ. ستر امتیں ایک طرف ستر امتیں ایک طرف اور یہ امت ایک طرف. ان ستر امتوں نے سب سے بہتر سب سے افضل سب سے عمدہ اللہ کی نگاہ میں مقبول. لیکن کب؟ جب تک کہ تم بھلائی کا حکم نہیں لو گے برائی سے نہیں روکو گے اس وقت تک تمہاری یہ فضیلت نہیں رہے گی اور بغیر دعوت کے ایمان بھی محفوظ نہیں ہوگا. اللہ ایمان سے پہلے دعوت کا ذکر فرمائے. بھلائی کا حکم تو برائی سے روکو. قال عمر بن الخطاب من اراد ان يكون من هذه الامه فليؤد شرط الله. جو اس امت میں شامل ہونا چاہتا ہے جو میں نے قیامت میں اللہ تعالیٰ کے جنتوں جب عزت کا تاج رکھے گا اور اس کے بعد حساب و کتاب میں جب جنتوں کی صف لگائے گا سبحان اللہ اہل الجنہ دنیا کی معیشوں صف تمام من هذه الامه جنتوں کی 120 صف ہوں 120 آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت جتنی جنتی ہوگی ان کی صفیں 120. ان 120 صفوں میں 80 صفیں صرف اس امت کی ہوں گی. تو اگر آپ ان 80 صفوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو حضرت عمر کے بارے میں قول بتائیں آپ علم کی روشنی سے لیس ہوں عمر کے لیول سے آراستہ ہوں علماء سے علم حاصل کریں اور جس چیز کو آپ حق اور درست سمجھتے ہیں آپ لوگوں تک پہنچائیں تو آپ اس امت میں شامل ہوں گے نہیں تو آپ اس امت میں شامل نہیں. اللہ ہمیں اس آیت کریمہ میں مفسرین کے قول کے مطابق کہ وہ دخول فتن اس فتنے سے بچو اس عذاب سے بچو اس آنے والی مصیبت سے بچو کہ جب تمہارے اندر برائیوں کی کثرت ہوگی جس کو فجور کی گربازاری ہوگی شرک کی تجارت ہو رہی ہوگی جھوٹ پوری دنیا میں پھیل رہا ہوگا حق کے اوپر چلنے والے مظلوم اور ناخور ہوں گے حق کی دعوت دینے والے کم ہوں گے ایسے وقت میں اگر تم نے اللہ کی دین کو نہیں پہنچایا دین پہ ثابت قدمی اختیار نہیں کی تو پھر جو اللہ کا عذاب آئے گا جو اللہ کی پکڑ آئے گا جو مصیبت آئے گی اس کے شکار صرف ظالم لوگ نہیں ہوں گے مجرم نہیں ہوں گے بلکہ ان مجرموں کے ساتھ انہوں کو بھی مجرم ہیں جو ان مجرموں کی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں جو ان مجرموں کی ہم ہم ہی آتے ہیں یا ان کی برائیوں پر مطمئن ہیں. اس لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا یہ قول کہ ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشة في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره. سورة نور آیت نمبر 19. جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ ایمان والوں میں فحاشی اور بحیائی پھیلے زیناکاری پھیلے دنیاوی پھیلے فسق و فجور کی کثرت ہو عورتیں بے پردہ ہو کر گھومیں عورتیں مارکیٹ کی زینت بنے کلبوں کی زینت بنے پارکوں کی زینت بنے اختیار پھیلے گھروں میں برائیاں آ جائیں جن کے دل میں یہ برائی کی خواہش ہو گیا ہو جائے یہ برائی پھیلتی رہے. برائی نہیں کی برائی پھیلنے کی خواہش ہے کہ مسلمانوں کے معاشرے
کر رہے ہیں اور دیو آزاد کر رہے ہیں نعوذ باللہ، تو اللہ کے فرمایا ہے میں عذاب علی کی دنیا کا دنیا اور آخرت کے لیے ان کے لیے دردناک عذاب. اللہ اللہ صاحب جانتا تو نہیں جانتا. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں برائی کرنے والا جس کو فجور کرنے والا فحاشی اور حیائی کے ماحول میں پروان چڑھنے والا برائی پھیلانے والا اور برائی پھیلنے کو پسند کرنے والا گناہ گار ہوگا. اس لیے اللہ نے ہمیں ڈرایا. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ آیت کریمہ جنگ جمل اور جنگ صفین سے متعلق ہے. یہ آیت کی تفسیر اس کو سمجھ رہا ہے بعض منافقین کے نفاق اور فتنہ پردازوں کی فتنہ پردازی کے نتیجے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کے درمیان، یہ حضرت علی اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے درمیان جنگ جمل جنگ صفین کے جو واقعات رونما ہوئے جس کے بارے میں معروف سیرت نگار علامہ صفی الرحمان مبارک علی رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ فرماتے ہیں کہ اگر حضرت علی اور معاویہ رضی اللہ عنہ کے درمیان جنگیں نہیں ہوتی تو اسلام کا جھنڈا پوری دنیا پہ لہرا رہتا. چند فتنہ پردازوں کی فتنہ پردازی کی وجہ سے، سوائی ٹوروں کی چال بازی کی وجہ سے، عبداللہ بن سبا کی ناپاک اولاد کی فتنہ کیسی کے نتیجے میں جو فتنے رونما ہوئے کہ آدھی دنیا پر اسلام کی دعوت پہنچی اور آدھی دنیا تک اسلام کی دعوت نہیں پہنچی، اسلام کا سیلاب ہو گیا. نمبر ایک. نمبر دو، صرف صحابہ کرام کی اس اجتہادی خطا کی وجہ سے 70 سے 75 ہزار مسلمانوں کے ہاتھوں معلوم نہیں پائے ہیں. وَتَّقُوا فِتْنَةَ اللَّهُ وَسِنَةَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. اللہ نے فتنوں سے بچایا، فتنوں سے کیوں؟ اور فتنے سے بچنے کا تلوار، تلواروں سے کتنے ایمان کے تلوار سے بچو گے، عمل کے ذریعے بچو گے. جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں، جہاں ہماری کوئی اسلامی حکومت نہیں ہے، جہاں اسلامی نظام نہیں ہے، جس سرزمین پر آپ آسانی سے نمازیں پڑھ سکتے ہو، روزے رکھ سکتے ہو، اسلامی دعوت کے پیغام کام کر سکتے ہو، ایسی جگہوں پر بھی اگر کچھ زہریلے اثرات، فسق و فجور کی کثرت یا اسلام کے خلاف کی شرمانیاں اگر پیدا ہیں تو یاد رکھو جو جماعت اور جو تحریک علماء کی قیادت سے الگ ہوئے، چاہے ان کے پاس نمازیں ہوں، چاہے ان کے پاس روزے ہوں، چاہے ان کے پاس تہجد ہو، چاہے ان کے پاس بڑی بڑی نیکیاں کیوں نہ ہو، لیکن جس تحریک کی قیادت علماء نے نہیں کی ہے، جس تحریک کی پیٹھ پر علماء کرام کا ہاتھ نہیں ہے، اس تحریک کا انجام خطرناک ہے. کہیں بھی جا یہ میری بات نہیں، فتنے علماء ہوں گے. اس علم سے فائدہ کب نقصان زیادہ ہے جس میں شہادت ہو، جس میں علماء کی قیادت ہو، جس میں اساتذہ کا علم نے حاصل کیا ہے، جس میں اپنے سرے علماء سے فیض اٹھایا جائے. واضح. عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہا کہ لا يزال الناس صالحین متماسکین، سبحان اللہ، ما اتاهم العلم من اکابرهم فاذا اتاهم العلم من اساطیرهم لهم. لوگ ہمیشہ اچھے ماحول میں ہوں گے، امن و اشتی کی فضا ہوگی، خوشگوار ماحول میں ہوں گے، اتحاد کے ساتھ رہیں گے، امن و سلامتی کے ساتھ رہیں گے، فتنوں اور بلاؤں سے محفوظ رہیں گے جب تک بڑے علماء سے علم آئے گا. جب تک بڑے علماء سے یہ علم آئے گا، جب چھوٹوں سے علم آئے گا، نوخیزوں کو سے آئے گا، ڈاکٹر صاحب امام بن گئے، انجینئر صاحب محدث بن گئے، وکیل صاحب اسلام کے بارے سکالر بن گئے، سبحان اللہ، فإذا أتاهم العلم من أساطير الملك، جب نوخیز لوگوں سے علم آئے گا ہلاک جائے گا. اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کی تحقیق سے فائدہ نہ اٹھائیں، جو جسم کے ڈرنے والوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے، لیکن ڈاکٹر انجینئر کا کام نہیں کر سکتا، انجینئر ڈاکٹر کا کام نہیں کر سکتا. آپ ہم جیسے لوگوں کو دو گھر ڈائل کر لیے دے دو، نہیں سکتا. اسی طرح بات کی موجود ہوگی نہ وہاں میں سن لیں خود ہی ایک بڑی نہ ہے اس تقریب اور بڑا نگر ہے دروازے سے آپ ہم گھر میں آتے ہیں، ایسا نہیں کہ پیچھے تک دوڑ جاتے. اس لیے شریعت وصول ہے جو جسمن کے جاننے والے اسے ہی حاصل ہو. کیوں امام بخاری نے یہ بات کہا کہ امام مسلم جی
کہ چاند صحابہ سے علم حاصل کرو. عبداللہ بن مسعود صاحب مولا ابی حذیفہ عبید بن کعب مہدی بن جبل اس لیے کچھ سمجھے جانے والے, اس لیے جتنے جتنے اور دعائیں نازل ہو رہی ہیں ان کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے عثمان شاگردی کے رشتے سے حاصل نہیں کیا. اس کو لکھ لیجیے نمبر ایک. نمبر دو, جنہوں نے قرآن و سنت کا فهم صحابہ سے حاصل نہیں کیا. نمبر تین, اختلاف کے وقت کوئی مصیبت آئے قرآن سے رجوع ہونا چاہیے. جب کوئی بڑا مسئلہ ہونے والا ہوتا تھا صحابہ کسی طرح کہتے ہیں بھائی بتاؤ صحابہ میں اتنے بڑے بڑے عالم تھے, کیوں آپ نے فرمایا کہ میرے بعد ابو بکر عمر کے پاس آؤ؟ اس لیے اس بات کو یاد رکھیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج کے بارے میں فرمایا تحقیم الصلاه و الصلاه و صيام و صيام و قراءه و قراءه, سبحان اللہ, ان کی نمازوں کے مقابلے میں تم کو اپنی نماز حقیقی معلوم ہوگی, ان کے روزے کے مقابلے میں تم کو روزے حقیقی معلوم ہوگی, ان کی خیر اتنی زیادہ ہوگی کہ تم کہے کہ تم بہت کم قرآن پڑھتے ہو. بلکہ صحیح مسلم کی حدیث ہے ليس صلاتكم بصلاتهم من شيء وليس قراءتكم بقراءتهم من شيء, تمہاری نمازیں ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. سبحان اللہ, ان کی قید اتنی زیادہ ہوگی, اتنا زیادہ قرآن پڑھیں گے کہ ان کی قید کے مقابلے میں ان کو اپنی قید کچھ بھی معلوم نہیں. لیکن کیا ہوگا, یا قرآن قرآن پڑھیں گے سمجھیں گے, اپنی عقل سے سمجھیں گے, اپنے فہم سے سمجھیں گے, اپنے دماغ سے سمجھیں گے, اپنی فکر سے سمجھیں گے, لغت سے سمجھیں گے, قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں جائے گا. اس لیے تمام فکروں کی بنیاد, جتنی بڑی بڑی امام الفطر و شروط گزرے ہیں, بڑی بڑی عبادت گزار تھے, واسع بن عطا اپنے استاد سے بغاوت کی, معتزلہ فرقے کی بنیاد ڈالا, قیلہ دمشقی اور بڑے بڑے لوگ جنہوں نے تقدیر کا انکار کے معاملے میں جوڑی, یہ سب سے بڑی عبادت گزار تھے. تو یہ نجات آخر برستی پر اگر کچھ اب دانش ہے چمکتا جو نظر آتا ہے سب سونا نہیں, علماء حالات ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں, ہم علماء کی طرف رجوع مشتہد نہ بنے, لمحوں نے خطا کی تھی صدیوں میں صدا پر ایک نہ ایک کی غفلت سینکڑوں سال پیچھے لگے دیتی. اگر علماء نے فتوا اگر غلط دیا کسی مسئلے میں علماء سے مدد آپ سے مدد لیں, آپ کے نقصانات اس سے بھی زیادہ ہیں. اس لیے اس سلسلے میں میں آپ کو حدیث پیش کرنا چاہتا ہوں, جب حجاج بن یوسف کا ظلم سے زیادہ بڑھ گیا, زبیر بن علی کہتے ہیں بخاری اور مسلم اور ترمذی کی روایت شكونا الى نسيم مالك ما نلقاه من الحجاج قال اصبروا فانه والذي ليس بعد شر اصبروا فانه اصبروا فانه اصبروا فانه ليس عام الا والذي بعد شر سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. صبر کرو, فتنوں کا دور ہے, بلاؤں کا دور ہے, اسلام کا یہ اصول ہے کسی برائی کو روکنے سے اس سے بڑی برائی پیدا ہو جاتی ہے, تو وہاں پہ آپ صبر کا دامن تھامیے ہاتھ سے, ہر علم کی طرف رجوع ہو, کہا کہ صبر کرو, حجاج کے خلاف بغاوت مت کرو, جبکہ وہ مسلمان تھا, اس کے بہت سے خدمات ہیں, لیکن بغاوت کی اجازت نہیں دی, کیونکہ ہر آنے والا سال پہلی سال سے بہتر ہوگا. اور اس سلسلے میں جو احادیث موجود ہیں فتنوں سے متعلق, جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان معاذ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لم يبق من الدنيا الا بلاء وفتنه. رواه ابن ماجه. دنیا میں بلائیں اور فتنے رہ گئے, تو اس لیے ان فتنوں کے وقت میں, بلاؤں کے وقت میں ہمیں صحابہ اور سلف صالحین کے منہج پر اختیار کرنا چاہیے اور علماء سے استفادہ کرنا چاہیے, نوخیز لوگوں کی باتوں میں آ کے جذباتیت کے شکار نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ یہ حدیث میں بخاری علماء کہتے ہیں جس طرح ابن ملعانہ اور بنیاد ستر اقوال میں ذکر کی جائے یہ حدیث, اسی طرح کہا کہ ستر بار بخاری کتاب الفتن کو پڑھایا جائے, ستر بار ہلاک امتی علی عبید بن عبید بن قریش, میری امت کی ہلاکت ہوگی قریش کے جنہ و خیز نوجوانوں سے. اس لیے فتنوں سے اور بلاؤں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن اور حدیث کے علم صحابہ اور سلف کے منہج کے مطابق حاصل کریں. نمبر ایک. نمبر دو, اس بات کو آپ جان لیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے فتنوں کے بارے میں فرمایا ضحاک بن قیس کی حدیث پر مسند احمد کی
انما هي كده الساعه فتره بتاعت العين ليل المغرب فتره بتاعت العين نخاع يموت فيها قلب الرجل كما يموت بدنه يصبح مؤمن يصبح رجل مؤمن بدون سجاره بدون سجون استعداد يبيع ارقامه اخلاقه ودينه بعوض من الدنيا اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرف فتنے نازل ہوں گے یا جس طرح دھوئے جس طرح آپ اوپر اٹھتے ہیں آہستہ آہستہ اسی طرح دھوئوں کی طرح سے آہستہ آہستہ فتنے اٹھیں گے جس طرح فتنے میں انسان جب دھواں جب بہت زیادہ نکلتا ہے آدمی کا دم اٹھتا ہے اسی طرح لوگوں کا دم اٹھے گا جب دھوئے بہت زیادہ ہوتے ہیں تو آدمی کو نظر نہیں آتا انسان کو بھی نظر نہیں آئے گا کون سی جماعت ہاتھ پہ کون سی جماعت یہ تمام معاملات علماء ان فتنوں کو پہچانتے جب فتنے آتے ہیں علماء جانتے ہیں یہ فتنہ جب یہ فتنہ چلا جاتا ہے تو عوام کو پتہ چلتا ہے کہ یہ انقلابی دعوت نہیں نکلتی ہے فتنہ خیزی کی فتنے کی آتی اس لیے آپ نے فرمایا کہ دھوئے کی طرح یہ فتنے اٹھیں گے انسان کا جسم جس طرح مر جاتا ہے دل مر جائے گا جب فتنے نازل ہوں گے بلائی نازل ہوگی پھر اس میں حضور کی کثرت ہوگی تو انسان کا دل مر جائے گا یہ آزمائش ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً خیر اور شر دونوں کی طرح اللہ تعالیٰ آزمائے اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے بلکہ اس سلسلے میں اگر حذیفہ کی حدیث لے جسے امام ابن شہبہ نے منصور بن معتمر شہید بن سلمہ اور حذیفہ کہا کہ کئی فائدہ تم کیا حال ہوگا لیکن سب تن علیکم الشر من السماء حتی یبلغ الفیافی قیل من فیافی یا بعد اللہ سمانا آئے گا آسمان کی بلندیوں سے فتنے کی بارش ہوگی سب پر اس کو ہمیں بہانا یہ پانی کیسے رکھتے گی ڈال دیں گے تو کیا ہوگا پورا جسم بھیگ جائے تو فتنے جو آسمان سے نازل ہوں گے بنائیں جو نازل ہوں گی ہر شخص میں گرفتار ہوتا ہے الا من رحم ہوگا جس نے اللہ حفاظت یہاں تک یہ فتنے جنگلوں اور صحراؤں تک پہنچ جائیں تو یہ فتنے بڑھتے جائیں گے لیکن اس سلسلے میں اللہ کے نبی نے فرمایا اس احکام کی حدیث یا دی آل الناس سمار الصابر فیہم على دینہ کالقاوی على الجمع دین پر صابر قدم یعنی کہا کہ بغاوت کرو اسی ٹیشن کرو نہیں علماء سے پوچھو کہ اس میں ہمیں کون سا قدم اٹھانا چاہیے ہمیں کیسے جینے کی گزارنی چاہیے ان برائیوں کے محل میں ہمیں کیسے جینا چاہیے جی جو دین پر ایسے لوگ میں صابر قدم رہے گا دین پر صابر قدم ہونا کتنا مشکل اور بھاری ہوگا جتنا آپ کے ہاتھ میں چنگاری بنے ابھی مثال دے اب چنگاری ہے ایسے کی جگہ چلتا ہے کہتے ہیں لیکن اگر میں سختی سے پکڑ لیا تو اگر چنگاری کو سختی سے پکڑ لیا تو کیا ہوگا پکڑ لیا تھوڑا چہنے کا لیکن کیا آپ بھاگ بات ہے تو اس کا مطلب یہ کہ فتنوں کے وقت انسان دین میں ثابت قدم کی اگر اختیار کرے اور اللہ سے مدد مانگے تو اللہ اس کی مدد اس لیے مسلم شریف کی حدیث ہے العبادت فی الحرج کہ ہجرت کی لیا فتنوں اور بلاؤں کے وقت میں جو اللہ کی عبادت و بندگی پہ قائم رہے گا اسے میری طرف ہجرت کا ثواب ملے گا اس کی طرح میری طرف ہجرت کا ثواب ملے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی اور خاص طور سے آپ نے عبداللہ بن عمر بن العاص فرمایا علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح کہا امام طبرانی محمد کبیر میں نقل کیا اے حدیث کا آخری ٹکڑا ہے کہ آپ نے عمر بن عبداللہ بن عمر بن العاص سے کہا کہ کیا حال ہوگا اذا مرجت عہدوں کو امانت وعدہ خلافی لوگوں کی عادت بن جائے امانت میں خیانت عام ہو جائے وعدہ خلافی اور امانت آپس میں ٹکرا جائیں گے جس طرح آپ کے جانے گئے کہ اٹھا بھانے گئے اور اسی سے گاڑی جا رہی ہے ادھر سے آ رہی ہے تو کیا ہوا بھائی بھائی ایک ہی روٹ سے آپ جا رہے ہو آ رہے ہیں تو کیا ہوا ایکسیڈنٹ یعنی امانت اور وعدہ خلافی آپس میں چلنا شروع ہو جائے اس کی کوئی اہمیت نہیں حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص نے کہا یا رسول اللہ ہم کیا کریں تو آپ نے فرمایا کہ دا خود ما تعرف حلائی جو فتنے کا وقت آئے جس کو فضول کی کثرت ہو اور ہر طرف فتنے ہی فتنے ہو تو بھلی باتوں کو لے لو اور بھلی باتوں کو چھوڑ دو اور اس کے بعد وَإِيَّاكُمْ وَالتَّلَبُّ فِي دِينِ اللَّهِ دو رنگی چھوڑ دو کسی بھی جماعت کے باطل ہونے کی پہچان یہ ہے کہ بند کمرے میں الگ بات کریں یا لوگوں کے سامنے الگ بات کریں سنی چلی جائے
قال عمر بن عبد العزيز اذا رايت القوم يتناجون في دينهم فاعلم انهم على تاسيس ضلال. جب جب لوگوں کو دیکھو کہ بند قبروں میں ایک نئی بلانی کر رہے ہیں اور لوگوں کے سامنے اتحاد دفاع کی بات کر رہے ہیں کہ یہ دنیا میں فتنے کے فاؤنڈر ہیں, فتنے کے امام ہیں, فتنے کی آگ کو بھڑکانے والے لوگ ہیں, ایسے لوگوں سے ہوشیار رہو. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے وقت میں وعلیک بخاصت نفسی, جب وعدہ خلافی امانت میں خیانت عام ہو جائے, جہاں حق کی قربت سے پیٹنی اور مادم کر رہی ہو, علماء حق قبروں میں مسکور اور محجوب ہو, فسق و فجور کی گرم بازاری ہو, ظلم و بربریت عام ہو رہی ہو, برائی کا ہے وہ کلا کلا برائی کے خلاف بیان نہیں دے سکتے تو کیا کرنا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیہ نبی خاص صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو لاسکتا. اس کا دو معنی ہے, نمبر ایک اپنی اصلاح کو اپنے بچوں کی اصلاح کو لاسکتا, نمبر دو دوسری تفسیر علماء نے کی جو خاص علماء کرام ہیں ارباب حل و عقد ہیں علم و بصیرت رکھنے والے علماء ہیں, ان سے رجوع ہو, ان کی مجلسوں میں رہو, ان سے علم حاصل کرو, فتنوں سے بچو گے اور عامۃ الناس سے دور رہو. اس لیے میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ حالات سے ہم دو چار ہیں, ایسے وقت میں ہمیں چاہیے کہ ہم صرف علم حاصل نہ کریں, صرف قرآن نہ پڑھیں بلکہ قرآن کو پڑھیں اور صحابہ کے فہم کے مطابق سمجھیں, حدیث پڑھیں صحابہ کے فہم کے مطابق حدیث سمجھیں, اور یہ اسی وقت ہوگا جب علماء سے علم حاصل کیا جائے. ورنہ پھر اس بات کو یاد رکھیے, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور قول مسجد نبوی کے ستونوں کے پاس بڑے بڑے اہل اللہ تہجد گزار آتے ہیں, اگر ان کو مالوں کی امانت دی جاتی تو ہم مالوں کی امانت دی جاتی تو ہم ان کو امین سمجھتے, لیکن مسجد نبوی کے ستونوں کے پاس وہ قال رسول اللہ کہتے تھے, حدیث سناتے تھے, لیکن حدیث نہیں سنتے تھے. کیوں نہیں سنتے تھے؟ سننا چاہیے, کیونکہ یہ ان کا سبجیکٹ نہیں تھا, یہ ان کا موضوع نہیں تھا, انہوں نے یہ علم علماء سے حاصل نہیں کیا. اس سلسلے میں جو کتابیں لکھی ہیں امام خطیب بغدادی الفقیہ والمنطق کے, یا جامع الاخلاق امام آدم السلام یا صحیح مسلم کے مقدمہ پڑھ کے آپ کا بے شمار روایتیں لوگوں نے نہیں. آپ دیکھیں ایک شخص عبداللہ بن عباس کے سامنے قال رسول اللہ کہہ رہا ہے اور عبداللہ بن عباس کہتے تمہاری حدیث نہیں ہے, مسلم شریف ابن عباس حدیث کو سننے سنائے, ابن عباس کو حدیث سنایا رہا کہ نہیں ہے. اس شخص نے کہا کہ حدیث سنا رہا کیوں سنے؟ کہا کہ ایک زمانہ تھا جب قال رسول اللہ لوگ کہتے تھے سبحان اللہ, جب ایک زمانہ تھا جب وہ روشن زمانہ تھا جب قال رسول اللہ کہتے تھے تو کیا کہ تدرت ہو ابصارنا واسنا واسنینا الیہ آذاننا فلما رقم الناس السحر والدلول فیہا رہیا فلا ناخذ الا ما نعرف. ایک زمانہ تھا جب قال رسول اللہ لوگ کہتے تھے ہم اپنی نگاہوں کو اس کی طرف مرکوز کر دیتے ہیں, یعنی بالکل نگاہ کو متوجہ کر دیتے ہیں, کان کھڑے کر لیتے ہیں, خوف سے سنتے تھے, لیکن بلاؤں کا بتایا مصیبتوں کا بتایا. جب یہ فتنے سماجی فتنے آ گئے, خوارج کا فتنہ آیا, شیعوں کا فتنہ آیا, تو ہم ان لوگوں سے حدیث لیتے تھے جن کے بارے میں معلوم ہوتا کہ یہ اہل سنت و جماعت کا صحیح عقیدہ ہے. اس لیے کہ نمبر ایک مومن تعلق استاد شاگردی کے رشتہ سے علم آئے گا, اور یہ حدیث ان نبی شرور کی ساعت علم کو سے علم عند الاساق قیامت کی علامت یہ کہ نوخیز لوگوں سے نوخیز لوگوں سے علم لیا جائے گا. عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں اس سے مراد جاہلوں سے علم لیا جائے گا جو جس وقت رہنے والا تھا. اس لیے اس فتنے کے وقت اور بلاؤں کے وقت میں چند باتیں میں آپ کی خدمت میں اختصار سے پیش کرتا ہوں بلکہ گناتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ فتنوں کے وقت میں ہمیں دین میں ثابت قدمی اختیار کرنے کی ضرورت, استقامت, ثابت قدمی. اب یہ ثابت قدمی کیسے آئے گی؟ نیتوں میں اخلاص, اتباع سنت کا جذبہ اور علماء کرام سے علم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ آپ کو دین پر استقامت نصیب فرمائے گا. نمبر ایک استقامت اگر ہمارے اندر اگر استقامت کی نعمت آ گئی تو اللہ ہماری استقامت سے دشمنوں کو ہلاک کر دے گا. سورہ یونس لمبا واقعہ ہے, پیچھے سے پڑھ لیجیے. جب فرعون نے نماز پر پابندی لگا دی,
عبادت کی پابندی لگا دی. وَلَّذِكَ كَا وَوْحَيْنَا إِلَىٰ مُسَىٰ وَعَقِيَ التَّبَوَّأَ لِقَوْمِ كَوَا بِبِ صِرَمْ وَجُودَ وَجَعَ قُلِيُدَ تاہیم نہیں ہے کہ ہم ایک آیتی تشکر کریں سرسری طور پر. اللہ نے کہا موسیٰ علیہ السلام پر وحی کی اور ان کے بھائی ہارون پر کہ اپنے گھروں کو اس نے بنا تفسیر آپ اتنے سے دیکھ لیجیے اب احسن البیان میں اس نے تشریح ہو گھروں کو اس نے بنا اور وہاں جماعت سے نماز پڑھو نماز میں پابندی لگ گئی عبادت میں پابندی لگی کہا گھروں کو اس نے بنا وہ نماز پڑھو یہاں سے مدد شروع ہوگی وہاں سے اللہ کی مسلم نازل ہوگی اور اس کے بعد پھر حضرت موسیٰ نے دعا کی ان نقاد فرعون والا حسینہ اہلا تو نے فرعون کو اور اس کے لاؤ لشکر کو اس کے حاشے کو اتاروں کو دنیا کی سر پر چمک دمک سے تمہیں نوازا ہے مانو تو سے نوازا ہے اے اللہ یہ میرے بندوں کو گمراہ کر رہے ہیں رب العالمین سے اعلیٰ قوال ہے اے اللہ ان کے مالوں کو تباہ کر دے ان کے دلوں کو سخت کر دے. نماز جماعت سے پڑھنے کے بعد موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کی بدعا قبول ہوئی اور اللہ نے کہا تھا مجھے بدعا ہوگا تو بنا فستقیم تم دونوں کی دعا کیا ہو گئی قبول ہو گئی. لیکن دعا کی قبولیت کے بعد 40 سال کے بعد سے ان کا عذاب آیا. میں نے کیا سن رہا ہے دعا قبول ہونے کے 40 سال کے بعد عذاب آیا. تفاصیل میں اور بھی باتیں ہیں اس لیے کہ شاید آپ کو ان باتوں سے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن یہ بات نہیں ہے 40 سال کے بعد اور اللہ نے کہا شر کیا فستقیما دین پہ ثابت قدم رہو ولا تتبع عاد سبيل الذين لا يعلمون جو جاہل لوگ ہیں جاہل لوگ ہیں ان کے طریقے کو مت اختیار کرو. لہذا اگر دین پہ ثابت قدم رہیں گے نمازوں کی پابندی جماعت کا اہتمام قرآن کی تلاوت صبح کی دعا شام کی دعا سوتے وقت کی دعا جو حق جانتے ہیں اس کو پہنچائیں گے اللہ تعالیٰ اس عبادت میں اثر رکھے گا ہماری دعاؤں کا اللہ سنے گا اللہ ہماری پکار کو سنے گا. نمبر ایک. نمبر دو اگر ہم اور آپ یہ استقامت اختیار کریں گے تو اللہ نے سورہ حم سجدہ کی آیت نمبر 36 سے لے کر 30 سے لے کر 32 تک فرمایا تتنزل علیکم الملائکۃ رحمت کے فرشتے نازل ہوں گے دل کے اوپر سکون اور اطمینان نازل کریں گے اللہ کے حکم سے خوف مت کھاؤ تبدیل ہو امت ہو یعنی خوف کسی دامت گئی اللہ امن نصیب فرمائے اور خوف کسی طرح اللہ امن عطا فرمائے گا اگر دین پر استقامت اختیار کریں. نمبر ایک غمگین مت ہو یعنی اللہ مستقبل کا ماضی کا غم دور کر دے گا مستقبل کی خطرہ سے محفوظ فرما دے گا خوشیوں اور مسرتوں سے نوازے گا موت کے وقت میں خصوص دین پہ ثابت قدم رہیں گے دنیا میں بھی اللہ آپ کو سکون دے گا. الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم مهتدون اور موت کے وقت بھی الذين تتوفاهم الملائكه الطيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنه جن کے دل پاک ہیں جن کی روزی پاک ہے جن کا عقیدہ شرک سے پاک ہے بدعات سے پاک ہے حرام روزی سے پاک ہے جن کے دل کینا کپٹ سے پاک ہے جو گندی مجلسوں سے دور رہتے ہیں. ساری تفسیریں امام ابن کثیر نے اور امام قرطبی نے نقل کی ہیں تقریباً 6 تفسیریں سے جب یہ پانچ لوگ جو دین میں ثابت قدم رہنے والے لوگ ہیں موت کے وقت فرشتے ان کو سلام کرتے ہیں اور اس کی تفسیر میں امام قرطبی کہتے ہیں فرشتوں کی سلام کی سے پہلے فرشتے حتا کا سلام پیش کرتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کے احسان سے سلام اللہ کی مگر سے سلام موت کی سختیوں سے سلام اور موت کے وقت جنت کی بشارت دی جاتی ہے. تو میرے بھائی بھی فرشتے نماز کیا کریں تاکہ ہم دنیا کے فتنوں سے بھی بچ سکیں اور ہماری موت بھی آسانی سے اور قبر کے ہنگامے سے بھی بچ سکیں اور فتنوں سے بچنے کے لیے تقوا ضروری ہے. اب تقوا کیا ہوگا کہ تقوا ایک عین لہو مخرجا جو تقوا اختیار کرے گا اللہ اس کو حقیقی سے راستہ نکال دے. کیا مطلب ہے سارا نیٹ ورک جتنا موبائل کا نیٹ ورک ہے سب بند ہو جاتا ہے کہیں میں جا کے نیٹ ورک بند ہو جاتا ہے جگر کٹے گا تو مل جاتا سارا نیٹ ورک بند لیکن ربانی نیٹ ورک الہی نیٹ ورک اللہ کا نیٹ ورک بند سارے راستے جب بند ہوں گے اللہ راستہ دے. کار والوں کو کس نے راستہ دیا کار سوال میں کس نے بنا دی مچھلی کے پیٹ سے کس نے نکالا آنکھ کو سلام دی کس نے بنائی تو آئی اسلام پر پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فرے چینہ ہو گئے رضا بھی وہ کہہ رہا ہے کہ مرچی تو بھی نہیں ایمان والوں کا تر جاتے ہیں فرے چینہ دنی رامل مقابل تقو ایمان و تقو کا ہونا نا
ایمان اور تقوی کی بنیاد پر اللہ ستروں سے نجات دے گا. الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم بشرى فی حیاۃ الدنیا فی الآخرۃ. اگر ایمان ہمارا صحیح ہے یعنی عقیدہ صحیح ہے اور تقوی منحص صحیح ہے, عقیدہ بھی صحیح ہوگا. الذین آمنوا میں عقیدہ آ گیا, وکانوا یتقون میں منحص آ گیا. عقیدہ اور منحص دونوں, ایمان کا تعلق عقیدے سے ہو گیا, عقیدہ انسان ہے, اور تقوی کا تعلق ہمارے ظاہری باطن سارے عمل سے. عقیدہ اور منحص صحیح ہوگا تو کیا ہوگا؟ لہو البشرا فی حیاۃ الدنیا, دنیا کی بشارت. دنیا کی بشارت کیا ہے؟ اللہ لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ڈال دے گا. دنیا کی بشارت کیا ہے؟ اللہ آپ کو سکون اور اطمینان عطا کرے. دنیا کی بشارت یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سچا اور اچھا خواب دکھائے. دنیا کی بشارت یہ کہ میں عباس نے کہا دنیا کی بشارت فرمایا کہ حیات طیبہ اللہ پاک اور حلال اور اسی عطا فرمائے. والذی استقام علی الطریقۃ لاسقیناه ماء مان خدقا. اللہ وافر کے کتاب نے پانی نازل کیا, نفع بخش بارش بتایا. ولو ان مقام التوراۃ والانجیل سبحان اللہ وما امر الیہ ان ربی لاکل من فوق من تحت. ابن عباس نے کہا اس آیت سے مراد اس امت کے وہ لوگ ہیں جو قرآن و سنت پر عمل کرتے ہیں. توریت اور انجیل اگر یہ قائم رکھتے ہیں اس پر عمل کرتے اوپر سے اسے ملتی آسمان سے بارش ہو زمین سے عطا فصل اگا دیتا. ابن عباس نے کہا کہ اس امت کے جو لوگ قرآن و سنت پر عمل کریں گے اللہ آسمان سے خوشگوار بارش برسائے گا, زمین سے پودے نکالے گا. یہ جو پیچھے بھی جو گر رہی ہے اور یہ طرح کی جو آواز ہے کیا ہے یہ؟ ارے ہمارے باپ دادا آج سے 50 سال پہلے جب بارش ہوتی تو یہ آواز سنتے تھے گھروں میں, یہ کرے تو بجلی کی آواز ہوتی تھی نہیں. امام ابن کثیر نے کہا یہ قیامت کی علامت ہے. جیسے جیسے دنیا سے قیامت سے قریب ہوگی دنیا قیامت سے قریب ہوگی, کڑک اور بجلی ہوگی اور اس کے ساتھ ہلاکت بربادی ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ ہم رہے ہیں اس معاملے سے کہتا کہ یہ حدیث چیکنگ ہے. ٹھیک ہے, تمہارا قوی سنا سے اللہ فرماتا ہے لو ان نبی دیا تعوی لس بیکو ونظر بالعین ولا طلع عین شد بها ولا ما صاحب صوت رعد ما رحم. اگر میرے بندے میری خالص بندگی کرے ہزار وقت کی ویلا کافی اگر سے جو خون کھینچنے والے ہو ٹھیک کہیں گے. مومن کا تو درخت ہمیشہ بتا رہتا ہے پر ساتھی محنت نہیں ہمیشہ تین پر جو ساتھی طرف رہیں گے اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے گا, اللہ ان کی نصرت فرمائے گا اور اللہ ان کو بات اور حالات وسیع نصیب فرمائے گا. آپ تین پر ثابت قدم ہو جاؤ واللہ صحیح سند کے ساتھ پانچ نعمتیں ابھی آپ کو مل جائیں گی دنیا میں بھی نہیں پہنچ گئی. قال ابن عباس ان نبی حسن الدنیا فی الوجه ونورا فی القلب وقوة فی البدن وسعة فی الرزق ومحبة فی كل خير. دین پہ سامنے طرف ہو جاؤ, برائیوں سے بچو, شریعت سے محبت کرو, چہرے پہ نور آئے گا, قلب آپ کا منور ہو جائے گا, فتنے اور بلاؤں سے آپ متاثر نہیں ہوں گے, اللہ آپ کی حفاظت کرے گا. پیارے کہا ہوگا اپنے رب میں کیا مطلب ہوتا ہے؟ امام ابن زید نے کہا یہ لوگ اپنے رب کی ہدایت پر ہیں, اس میں اشارہ ہے دن بدن اللہ آپ کو بلندی میں لے جائے گا. تو اللہ تعالیٰ آپ کو فتنوں سے نجات دے گا اور روزی میں کشادگی عطا فرمائے گا اور بدن میں قوت عطا فرمائے گا, بدن میں طاقت آئے گی. وہ محبت فی قلوبکم اور لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا ہوگی. اگر ہم اور آپ دین پہ ثابت قدمی چاہتے ہیں تو سب سے پہلے نمبر ایک اقتصاد کے ساتھ ٹائم کم ہمارے مہمان ہے, بہت قیمتی مہمان ہے. جی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات تو مخلوق کے تصور سے اس کا دماغ خالی ہو جاتا ہے. ہمیشہ اللہ کی عظمت استحضار و عظمت اللہ کی عظمت اور بڑائی کا استحضار اور اگر یہ کیفیت نہیں ہے یہ سمجھیے ہوگا تب تیسرا بھی ہوگا تب قرآن آپ یہ سمجھیے کہ ہمارے دلوں کی حرکتوں کو زبان کی حرکتوں کو اور ہمارے اشاروں پر نظر آتا ہے یعنی بخار میں لڑائی ہوگا تو فس صدو. اگر یہ اخلاص آ جائے تو اللہ فرماتا ہے بل غنی نجا حروفینا لنہ دیئے سوا سبولا. معلوم ہے آپ کا جو لوگ ہماری راہوں میں کوشش کریں گے ہم ضرور ضرور انہیں ہدایت دی اپنے راستوں,
रास्ता नहीं दिया, रास्तों हर तरह के रास्तों के अल्लाह हिदायत देगा। दावत के मैदान, सियासत के मैदान, इल्म के मैदान, टेक्नोलॉजी के मैदान, अब देखो हमारे असनाब ने हर मौसम में किताबें लिखी, क्या नहीं लिखा। दुनिया की जो इल्मी तरक्की आज है, यूरोप की जो इल्मी तरक्की है, क्या मुसलमानों की खिदमत नहीं? क्या यूरोप वालों ने वो खरनामा और उस वक्त जो सरजमी अंदलुस की सरजमी पे जा गए ईसाइयों ने हासिल नहीं किया? तो ये सारी जो दुनिया की जो तरक्की है, ये इस्लाम की बरकत है, ये कुरान और सुन्नत की बरकत है। इसलिए अगर इखलास होगा तो अल्लाह हर रास्ते में अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी के मामला तय कर देगा। शर्त है इन्नल्लाह अल मुहसिनीन, अल्लाह मुखलिसीन के साथ। नंबर एक। नंबर दो, अल्लाह के साथ सच्चाई इख्तियार की, मगर मत इख्तियार की, ये नहीं जो आपके मिजाज के मुताबिक। हां सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, क्या ही अच्छी बात, जहां वालों ने नहीं ये हराम, ये जो पैसा तुम लोग दो करोड़ रुपया आपको मिल रहा है और महीने महीने सूद आपको दे रहा है, कितना मान पर चला रहा है, मजबूरी में चलता है? नहीं, मोमिन की मोमिन का पत्ता कभी नहीं गिरता, वरन नहीं बदलता, गिर गिर के नहीं बदलता। इस इनामत की तारीफ यही की हजरत उमर ने, लोमड़ी की चाल मत चलो शेर की तरफ, और इस इनामत की तारीफ अबू बकर सिद्दीक ने की अखलास से। तो इसलिए अगर हम इस इकामत इख्तियार करेंगे, अल्लाह के साथ वफादारी करेंगे, वाकसुब तो क्या होगा, और इनका हमसे मिलता है खुद ही अल्लाह सिरात मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम की अल्लाह हिदायत अता फरमाए। और सिरात मुस्तकीम की हिदायत क्या है, यानी अल्लाह आपको इल्म अता फरमाएगा जिससे आपको भी फायदा हो और आपके लिए दुनिया में रोशनी फैले, अंधेरों में रोशनी फैले, गुमराही के रास्तों में हिदायत का नूर चल देगा। नंबर एक। नंबर दो, हिदायत देगा कब, जब अल्लाह की रसी और रसूल की जखाम के किताब सुनत, अल्लाह आपको दीन पर इस्तेकामत नसीब फरमाएगा। एहदिन सिरात क्या मतलब है, रब इतना है रब की मुबी, अल्लाह दीन पर इस्तेकामत नसीब फरमा, सिरात मुस्तकीम पर हिदायत नसीब फरमा। सिरात नंबर तीन, अगर किताब सुन्नत मजबूती से पकड़ोगे, अल्लाह की रसी को पकड़ोगे, हिदायत यह है कि हिसाब और किताब के बाद उस सिरात पर जो तलवार से ज्यादा तेज और बाल से ज्यादा बारीक है, अल्लाह वहां पर आपको तेजी से गुजार देगा। अल्लाह हमें और आपको ये सआदत नसीब फरमाए। इसी तरीके से फमल लदीन आमनु बिल्लाह व अस्मु बिहि, जो लोग अल्लाह की मजबूती से, जो लोग अल्लाह पर ईमान लाए और अल्लाह को मजबूती से थामा ले, अल्लाह की रस्सी को पकड़ा, रस्सी ना कुरान सुन्नत, फसे दुखरो फी रहमत, अल्लाह उनको अपनी रहमत में दाखिल करेगा, अल्लाह उन पर फजल फरमाएगा और सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे। चलिए, अगर इस्तेकामत चाहते हैं सवालों की हिफाजत फितनों के बाद, अल्लाह के नबी की हदीस, सतकून फितर सुम्मा बुकमा उमिया, हम करीब घूमगे बहरे फितने होंगे, क्या मतलब है, हक बात बोलने वाले नहीं होंगे, लोगों की अकलें खींच ली जाएंगी, अच्छे अच्छे लोगों की अकलें मुर्दा हो जाएंगी, सभी खसीस लोग सिंधी में जमा के मालिक होंगे जी। और आपने फरमाया सतकून फितर सस्तन के फुलहार कतलाहा फिन्नार, ऐसे फितने होंगे कि पूरा आलम लगाओ फितनों की आग में चल रहा होगा। लेकिन फितनों में सबसे भड़काने वाली चीज क्या होती है, लिसान फी अशद मिन अक्सर, ज़बान का फितना तलवार के फितने से ज्यादा तेज है। सूर्य क्यों बर्बाद हुआ, तीमस क्यों बर्बाद हुआ, अलजमाय क्यों बर्बाद हुआ, और मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक क्यों बर्बाद हुए, सहाबा और सलफ के मनहज को छोड़ने की वजह से, ज़बान के गलत इस्तेमाल की वजह से, फतवाबाजी की वजह से, मामले की तहरीर न करने की वजह से, अल्लाह ने फरमाया इन जा फासिल मिन रई फतबयन, कुछ कहने से पहले कुछ बोलने से पहले उस मसले की तहकीक कर लिया करो। और इसी तरह फितनों से बचना है तो हमें कुरान में तदब्बुर करना चाहिए, कुरान पढ़ी। मैं आपकी बात कहता हूँ, अगली बात, हम कदम सुनत वाले, आप कितना कुरान पढ़ा रहे, शेख हमेशा देखते हैं जब दर्श देते हैं रियाद में, हमेशा तकलीफ बताते हैं कि कुरान कैसे आप पढ़ सकते हैं, बाहर नमाज से पहले आपने कुछ पढ़ लिया, नमाज के बाद पहला बार पढ़ लिया, एक बार हो गए तो पांच वक्त में पांच बार हो गए, छह पांच दिन छह दिन में पूरा हो सकता है। तो इसलिए ये तरीका ये हर आदमी के लिए जरूरी है कि वो रोजाना कुरान पढ़े। अल्लाह के नबी एक महीने में क्या कुरान खत्म करने के लिए, हमें कोई एक सही रवायत निकल सकी कि किसी सहाबी ने एक महीने से ज्यादा में कुरान खत्म किया है? आपको सहाबा के बनाने वाले हमें पता, अब तक नहीं, अब तक हमें नहीं, एक सही तरीके से नहीं। तो आप कहते हैं हम कितनों से बचेंगे, कैसे बचेंगे, घर में गंगा ना छोड़ा है,
میوزک بج رہی فسق و فجور کی طرف بات آئی یہ قرآن چھوڑنے کی وجہ سے یہ عامل کیوں آئے یہ نجومی کیوں آئے یہ جھاڑپو کیوں آئے یہ دین ایمان کے لٹیرے کیوں آ گئے قرآن چھوڑنے کی وجہ سے اللہ کے جاہلوں کو پر مسلط کیا قرآن اور اسی کے چھوڑنے کی وجہ سے اللہ نے ایسے عاملوں کو ہم پر مسلط کر دیا جو دین بھی لٹتے ہیں ایمان بھی لٹتے ہیں اور پیسہ بھی لٹتے ہیں اس لیے قرآن کے ساتھ تدبر کیجیے اور یہ دعا پڑھیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا شداد بن اوس کو پڑھنے کے لیے جب لوگ جب لوگ دولت اور پیسے کی طرف تیزی سے بھاگ رہے ہوں دینار و درہم کی طرف سونا چاندی کم تو سمجھتے ہیں نا اس کو سونا چاندی پیسے کی طرف دنیا کی طرف تو ان کلمات کو پڑھو اللہ آپ کو تمام چیز کو سمجھائے حدیث میں ملی گیا اور میں نے جب حدیث کی تحقیق کی تو صحیح سنت سے یہ حدیث ملی کہ اللہ نے نبی کو تحیات اور درود ایمان کی دعا پڑھا کرتے ہیں آپ لوگ یاد کریں گے ان شاء اللہ تمام چیز کو سنتا اللہ ہم نے یہ سب اختبا تفرق وسلم الحسین تعالی کشکر وصل لكم جبال رحمتك وعزائم مغفرتك وصل لكم شكر نعمتك وحسن عبادتك اللهم يسر لكم قلبا سليما ولسانا صادقا اللهم يسر لكم من خير ما تعلم وعوذ بكل شر ما تعلم واستغفر لكم ما تعلم انك انت تعلم ما في شاطر جب وقت دیکھنے بڑھ رہا ہے خلاصہ یہ ہے کہ ان میں جو دعائیں کی اس میں ایک دعا کی گئی اللہ میں سب قلبا سلیما اللہ میں سوال کرتا ہوں کہ میرا دل قلب سلیم کر دے ان شبہات اور شہوات سے پاک کر دے کینہ کبر سے پاک کر دے جس کو فجور سے پاک کر دے گناہوں سے پاک کر دے دل کو بالکل کلین کر دے تو یہ عظیم دعا ہے تو ہم دعاؤں کا بھی سہارا ہے جس طرح اللہ کے نبی نے فتنوں سے بچنے کے لیے دعا سکھائی اللہم صل وسلم رب النبی محمد اغفر لی ذنبی واطہر بیض قلبی واجرنی من مضلاتی فتن ما احییتنی اے اللہ تو محمد کا رب ہے میرے گناہوں کو بخش دے دل کے غصے کو دور کر دے جذبات سے بے قابو نہ ہو اور جب تک تو زندہ ہے تمام فتنوں سے بھی نکل سکتا ہوں تو انشاءاللہ جنہیں حقیر سمجھ کر بجھا دیا تم نے وہی چراغ جلیں گے تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری ٹوٹی ٹوٹی کتب کو اپنے سامنے جو ہوئی ہے اس کی جو خامیاں ہیں اللہ اسے دور فرما جو غلطیاں ہیں اللہ اسے معاف فرما اور اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کی سکھائی ادا میں پھر آپ سے درخواست کرتا ہوں قرآن سننا کا مطالعہ کروں روزانہ قرآن کو حدیث کو صبح شام کا اذکار کروں دلوں میں زندگی پیدا ہوگی کیا ہوتی ہاں جس طرح اللہ قدر زمین کو زندہ کرتا ہے اسی طرح اگر ہمارے دل مردہ ہو رہے ہیں اگر ہم قرآن سنت ماحول بنائیں گے گھروں میں قرآن پڑھیں گے ہر جگہ قرآن پڑھیں گے اللہ ہمارے دلوں کی ایمان کی زندگی عطا فرمائے امن سکون کا گہوارہ دنیا بن جائے اور جس طرح جنت کے پوچھے بسائے اللہ نے اسلام اسمہ صفات اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے رب کو بھی اصلاح فرما اور ہم جو کچھ سنے ہیں اور اس کے بعد ان شاء اللہ شیخ محترم سے کچھ سنیں گے اللہ تعالیٰ اسے ہمارے حجت اور دلیل بنا ہمارے خلاف حجت اور دلیل بنا اللہم جل وعلا اہل قرآن محمد الخاصم ربنا اغفر لنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين